السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم سامعین و ناظرین اللہ رب العالمین کا فضل ہے اللہ رب العالمین کا احسان ہے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عید کا دن عطا کیا ہے اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں خوشی منانے کا موقع عطا فرمایا ہے اسلامی بھائیوں ہم نے اس ماہ رمضان میں بہت ساری نیکیاں کی ہیں ہم نے قیام اللیل کا اہتمام کیا ہے روزے رکھے ہیں قرآن کی تلاوت کی ہے اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کیا ہے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ماہ رمضان کے بعد بھی یہ خیر کا سلسلہ یہ اعمال صالحہ کا سلسلہ جاری رہے اس لیے اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہوئے اللہ کا شکریہ ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں ماہ رمضان جیسا بابرکت مہینہ عطا کیا اور آخر میں میں اپنے تمام بھائیوں کا بہنوں کا مشکور ہوں شکر گزار ہوں جنہوں نے اس ماہ رمضان میں اسلامک انفارمیشن سینٹر آئی آئی سی ممبئی کا تعاون کیا ہے جس طرح بھی تعاون کیا ہے میں تمام لوگوں کا مشکور ہوں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے مال میں برکت دے اللہ ان کے اولاد میں برکت عطا فرمائے اللہ رب العالمین ہم سب کے روزوں کو قبول فرمائے اللہ رب العالمین ہم سب کے قیام اللیل کو قبول فرمائے اللہ رب العالمین ہمارے تمام اعمال کو جو بھی ہم نے خیر کے اعمال اس ماہ رمضان میں کیے ہیں اللہ تعالیٰ اسے اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے انہی چند باتوں پر میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں اس امید کے ساتھ کہ آنے والا مستقبل یعنی آنے والے جو مہینے ہوں گے اور آنے والے جو ایام ہماری زندگی کے ہوں گے انشاءاللہ وہ بہتر ہوں گے اللہ ہمارے لیے خیر کے اور برکت کے دروازے ضرور کھولے گا اللہ سے یہی امید ہے اور اللہ سے یہی دعا ہے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ